बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। लोधरा राजापुर गांव की रहायशी सिद्रा फातिमा बारात के रोज अपने साथ किसी रिश्तेदार खातून को क्यों ना लेकर गई। साथ जाने वाली खातून कौन निकली है, जो कि पहले बताया जाता था कि सिद्रा की रिश्तेदार है, लेकिन अब इस हवाले से जो असल हकीकत सामने आई है वो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। शेख मुदस्सिर ने सिद्रा को ब्यूटी पार्लर में ढूंढने के लिए इससे पहले कितने पार्लर्स के अंदर जाकर पता किया कि राजापुर की एक दुल्हन तैयार होने के लिए आई है। जिस पार्लर में सिद्रा को कत्ल किया गया उसका दरवाजा किसने खोला था, जो ब्यूटिशियन है वो क्या बताती है इस हवाले से, वो भी आगे चल के आपसे शेयर करूंगी। सोशल मीडिया पर सिद्रा की वालदा का इंटरव्यू सामने आया है और इस इंटरव्यू के बाद बहुत ज्यादा उनकी वालदा पे लोग तनकीद कर रहे हैं। वो क्या सारा मामला है वो मैं शेयर करूंगी। मुदस्सिर की हालत संभल गई है। आईसीयू में मुदस्सिर को जब होश आता है, क्योंकि उसने अपना गला काटने की कोशिश की थी, लेकिन अब उसकी हालत तो बताई जा रही है कि पहले से कदरे बेहतर है। होश आते ही सिद्रा के बारे में सबसे पहला कौन सा सवाल उसने किया है, और इसके साथ साथ दोनों खानदानों की खवातीन यानी कि मुदस्सिर की वालदा और इसी तरह सिद्रा की वालदा, जो कि आपस में दोनों नंद और भावज हैं, इन दोनों की लड़ाइयां और झगड़े वकुआ की वजह बने हैं। इनके करीबी रिश्तेदार ये बताते हैं कि सिद्रा की वालदा और जो मुदस्सिर की वालदा है दोनों की आपस में नहीं बनती थी, और जब से सिद्रा की वालदा को पता चला था कि उनकी बेटी मुदस्सिर में इन्वॉल्व है, तो उन्होंने अपनी ना सिर्फ बेटी को मना किया था बल्कि इनके घर में भी आना जाना ऑलमोस्ट बंद हो चुका था। बिल्कुल भी ये आपस में नहीं मिलते थे, और यही वो वजह है कि इनके जो खानदानी झगड़े थे, जो इनकी दुश्मनी थी, वो अब अंदर ही अंदर बढ़ती जा रही थी। और रिश्ते के बारे में जो बार बार गलत बयानी की जा रही है कि रिश्ते का मामला नहीं था, तो रिश्ते का मामला ही ये वजह बना है, क्योंकि मुदस्सिर और सिद्रा एक दूसरे को पसंद करते थे और दोनों ही शादी करना चाहते थे। लेकिन सिद्रा की वालदा के बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने इस मामले में अपने शोहर यानी सिद्रा के वालिद को भी मना कर दिया था कि वो किसी सूरत भी अपनी नंद के बेटे के साथ शादी नहीं करेंगी अपनी बेटी की। और ये वो तमाम मामलात हैं जो अब इनको इस नहज पर ले आए थे कि मुदस्सिर ने इतना बड़ा कदम उठाया, ना सिर्फ सिद्रा को ब्रूटली मर्डर किया ब्यूटी पार्लर के अंदर। इस सारे मामले की वजह से सिद्रा के बारे में क्या बातचीत इस वक्त हो रही है, पहले तो शायद इनके जो मामलात थे इनके गांव के अंदर या मोहल्ले के अंदर कुछ लोगों को पता था, लेकिन अब ये हर तरफ बात फैली हुई है और इसमें लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं। इनके जो करीबी लोग हैं वो यही बताते हैं कि इनकी आपस में ना बनने की वजह से, यानी दोनों घर की जो खवातीन हैं इनकी आपस में ना बनने की वजह से ही मामलात इतने खराब हुए हैं। पहले ये बताया जा रहा था कि सिद्रा के साथ उनकी सगी खाला ब्यूटी पार्लर गई हैं उनको तैयार करवाने के लिए, जो कि घर से 11 बजे चली जाती हैं और उनके साथ ही पार्लर में मौजूद थी। और एक खातून को देखा जा सकता है कि जब मुदस्सिर पार्लर के अंदर दाखिल होता है तो एक खातून भाग के बाहर आती है जो कि शोर मचाती है। ये वही खातून है जिसे खाला कहा जा रहा था, मगर ये खाला नहीं है बल्कि ये इनकी हमसाई है। इस हमसाई खातून के साथ एक प्यार मोहब्बत का बना हुआ था आपस में रिश्ता, जिसकी वजह से आना जाना भी था इनके घर, लेकिन इतने ज्यादा मामलात खराब होने की वजह से घर का एक भी बंदा या कोई भी खातून, कोई रिश्तेदार क्यों नहीं सिद्रा के साथ गई। अब इनकी वालदा ये बताती हैं कि सिद्रा खुद उनको अपने साथ लेकर गई थी। हालांकि मेहंदी से एक रोज पहले मुदस्सिर की फैमिली के साथ सिद्रा की फैमिली का ठीक ठाक झगड़ा हुआ है दोबारा से रिश्ता मांगने की वजह से, लेकिन इन तमाम चीजों को क्यों नजरअंदाज किया गया। हालांकि अगर इतने मामलात खराब थे तो फिर तो साथ किसी ना किसी को लाजमी जाना चाहिए था, और अगर शायद इनके कोई घर की खातून साथ होती तो पार्लर का दरवाजा ही ना खोलते, और अगर जैसे पहली दफा मुदस्सिर ने अंदर जाने की कोशिश की थी तो कोई अपनी इनकी खातून साथ होती तो शायद नौबत आती ही ना और वो इनके घर में भी बता देती और दरवाजा ना खोलने देती। तो इस हवाले से जो खातून साथ थी वो क्या बताती है कि उसने अपनी आंखों से क्या देखा। और यहाँ पे सबसे बड़ी नेग्लिजेंसी ये सामने आ रही कि ये जो खातून साथ गई थी, जो हमसाई अब बताई जा रही है, वो फौरी तौर पे जैसे ही उसने उसके हाथ में छुरियां देखी वो बाहर आ गई थी, बचाए कि वो अंदर थोड़ा बच बचाव करवाने की वो भी कोशिश करती, और जो पार्लर की लड़कियां थी
انہوں نے بہتر یہ سمجھا کہ وہ باہر بھاگ جائیں کہ کہیں ان کو نہ زخمی کر دیا جائے، اور یہی وہ وجہ بنی کہ پھر اس کے بعد پولر کے اندر کوئی بھی نہیں رہ گیا تھا، اور مدثر کو پھر موقع مل گیا تھا کہ وہ زخمی کرے یا وہ اس کو ذبح کر دے یا وہ اس کی جان لے لے، پھر اس نے ویسے کیا۔ اس حوالے سے یہ جو خاتون ہے ہمسائی، یہ کیا بتاتی ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ آگے یوں چھریاں پکڑی، چھریاں تھی یوں پکڑیاں، پکڑتے ہی میں نے کہا ارے یہ کیا کر رہا تو، یہ کیا ہوگا، ارے یہ کیا کر دیا تو نے، ارے یہ کیا، صرف اتنی کہہ دیا، اتنا سا دروازہ کھلا ہوا تھا، وہ دروازے کے اندر آیا ایک دم سے، میری پیٹ تھی، لڑکیوں نے شور مچانا شروع کر دی، باہر نکلی، میں نے عوام اکٹھی کری، عوام اتنے بڑی، صرف ایک سیکنڈ کا مسئلہ ہے، کوئی 5 منٹ نہیں لگی، 10 منٹ لگا، سدرا کے گڑے پہ چھری چلی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے نا عوام اکٹھی، جیسے اندر بڑی نا عوام، اندر بڑھتے کیا ہے کہ دونوں ہی موقع پہ ختم ہو گئے۔ میں لے کے گئی تھی قرآن بھی میں نے ادھر لگایا، قرآن کے سائے میں وہ کروں گی، رخصت کروں گی، چیز اس میں رکھی اٹیچی کیس میں، اٹیچی کیس میں رکھ کے وہیں اپنے ماموں کا لڑکا تھا اس کا، یہیں پہ رہتا تھا، ہم نے کہا کہ بھئی آپ ہے نا رکشا لے کے آؤ، ہمیں لے کے جاؤ، رکشا لے کے ہم آگے بیٹھے ہیں۔ وہاں پہ یہ ہوا کہ ہے نا بچیوں نے، ان عالی نے جو وہ کالے کپڑے پہنتے، ان کے گلے میں دوپٹہ نہیں تھا، انہوں نے یہ کرا کہ بھئی اتنے سے ساپر تھے جو یہ خالی ہوئے، انہوں نے لے کے ڈبے میں پیک کر کے وہ دروازے کے باہر نہیں رکھا، ادھر ہی رکھا ہوا، اتنے میں لائٹ چلی گئی، لائٹ جاتے ہی اس نے یہ کرا کہ بھئی ہے نا یو پی ایس چلا، پہ نخون لگائے، پالش لگائے، وہ لڑکی نے نا وہاں پہ یو پی ایس چلایا، یو پی ایس چلا کے پھر ہے نا اس نے یہ کرا کہ بھئی ہے نا وہ چادر تھی نا جیسے یہ کپڑا دروازے کے اوپر، اتنا سا دروازہ کھلا ہوا، دروازے کے اندر آیا ایک دم سے، ایسے ہی آیا تو کہنا منا یہاں پہ علاؤ نہیں تھا، آنٹی آپ جاؤ، میرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں تھا، جاؤ جا کے دیکھ کے آؤ، باہر آپ کا کوئی رشتہ دار آیا ہوگا، میں باہر آئی، آ کے دیکھا تو اس کا پھپھو کا بیٹا تھا، اس نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا، پھر میں نے کہا کہ بھائی کا سرفراز نام ہے، تو کچھ نہیں بولا، صرف جیب میں سے موبائل نکالا، اس نے اس کو فون کر رہا، وہاں سے میں نے سنی کہ ماموں آپ کدھر ہو، صرف اتنی آواز سنی، وہاں سے میں جائی سدرا پہ گئی، سدرا کے صرف ہے نا لینس لگائے انہوں نے، ہے نا یوں پالش کرنے لگے، جوڑا پہن لیا تھا، اس کے بعد ہے نا دوبارہ آیا، میں دوبارہ آگے یوں چھریاں پکڑی، چھریاں تھی یوں پکڑی، ارے یہ کیا کر رہا تو، یہ کیا ہوگا، ارے یہ کیا کر دیا تو نے، ارے یہ کیا، صرف اتنی کہتے ہوئے میں باہر نکلی، میں نے بھی حملہ نہیں دیکھا، چھریاں یوں دیکھ کے میں باہر نکلی، آگے کوئی آئے، پھر اس کے بعد ہے نا عوام اکٹھی، جیسے اندر بڑی نا عوام، اندر بڑھتے کیا ہے کہ دونوں ہی موقع پہ ختم ہو گئے۔ یہ وہی خاتون ہیں جو سدرا کے ساتھ پولر میں موجود تھی، اور ان کی یہ سگی خالہ نہیں ہے، ان کی چونکہ یہ ہمسائی تھی۔ جیسے ہی مدثر داخل ہوا تھا چھریاں لے کر، اگر یہ خاتون ہی اسے دبوچ لیتی کسی طریقے سے، یا پھر سدرا جس کمرے میں موجود تھی وہ ایک سیپریٹ میک اپ روم تھا، اس کا دروازہ کسی طریقے سے لاک کروا دیا جاتا تو شاید یہ اتنا بڑا سانیہ ہونے سے بچ جاتا۔ لیکن یہ خاتون بھی فوری طور پہ باہر آ جاتی ہیں، اور جو پولر کی لڑکیاں ہیں وہ بھی باہر آ جاتی ہیں۔ مدثر سدرا کو ذبح کرنے کے بعد پولر سے باہر آنے کی کوشش کرتا ہے، اس وقت اس نے اپنے آپ کو مضروب نہیں کیا ہوتا، اور پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ پولر کے اندر کوئی بھی موجود نہیں رہا، دوبارہ واپس جاتا ہے، اس دروازے کو بند کرتا ہے جو میک اپ روم تھا، اور پھر وہ اپنے آپ کو بھی زخمی کر لیتا ہے۔ جتنی دیر میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، لوگ باہر اکٹھے ہوتے ہیں اور اندر جا کے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن تب تک دونوں ہی بہت ہی بری کنڈیشن میں وہاں پہ پڑے ہوتے ہیں۔ سدرا تو موقع پہ ہی جاں بحق ہو جاتی ہے، اور یہ جو لڑکا ہے، اس کی ویڈیو سامنے آئی کہ یہ زندہ ہے، یعنی سانسیں لے رہا ہے۔ اب اس کو ہوش تو آ گیا ہے، آئی سی یو میں ہے۔ اس نے ہوش میں آتے ہی سب سے پہلے سدرا کے بارے سوال کیا ہے، اشارتاً پوچھا ہے کہ سدرا کیسی ہے، جس میں کہ جو اس کے وہاں پہ قریبی لوگ موجود ہیں، اس کے گھر والے یا جو بھی موجود تھے، انہوں نے بتایا ہے کہ سدرا کی موت واقع ہو گئی ہے، تم نے اس کا گلا کاٹ ڈالا تھا، اور وہ وہیں پہ موقع پہ ہی دم توڑ گئی تھی، اس کو تو دفن بھی کر دیا گیا ہے۔ تو اب یہ جب ٹھیک ہوگا، کچھ بہتر ہو جائے گا، پولیس اس کو اریسٹ کرے گی، اور پھر جو 302 کا ایک مقدمہ درج ہے اس پہ اور اس کے والد پہ اور دیگر 2 نامعلوم افراد ہیں، ان کے خلاف پھر کاروائی کی جائے گی۔ دوسری طرف سدرا کی والدہ سوشل میڈیا پہ آئی ہیں، ان کے انٹرویوز بھی سامنے آ رہے ہیں، ان کے انٹرویوز کے اوپر لوگ بہت زیادہ تنقید بھی کر رہے ہیں کہ ایک ایسی والدہ جن کی جوان بیٹی دنیا سے چلی گئی، اور بارات سے کچھ دیر پہلے والدہ کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہے، والدہ انٹرویو پہ انٹرویو دے رہی ہیں، تو ظاہر ہے اب ان کے گھر میڈیا کے لوگ جا رہے ہیں، وہ انٹرویوز دے رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں،
اور ضروری نہیں ہے کہ رو کر ہی اپنے غم کو دوسروں کو دکھایا جاتا ہے. ہو سکتا ہے انہوں نے اس لیے حوصلہ رکھا ہو کہ وہ کسی طریقے سے جو ملزمان ہیں ان کو سزا دلوانے کے لیے یہ انٹرویوز شاید ان کے لیے بڑی اہمیت رکھتے ہوں اور وہ سب سے ہی بات کر رہی ہیں ایک نارمل طریقے سے. دونوں خاندانوں کے حوالے سے جو مین چیز سامنے آئی ہے وہ اصل میں سدرا کی والدہ اور اسی طرح مدثر کی والدہ آپس میں نند اور بھاوج ہیں. شروع سے ہی ان کی نہیں بنتی تھی اور پھر سدرا کے حوالے سے جب ان کی والدہ کو پتا چلتا ہے کہ مدثر کے ساتھ اس کی دوستی بھی ہے اور یہ لوگ شادی کرنا چاہتے ہیں, رشتہ بھی بھیجا جاتا ہے آج سے کچھ سال پہلے, اور وہیں سے ان کی لڑائیاں زیادہ بڑھ جاتی ہیں. جھگڑے اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ سدرا کا داخلہ مدثر کے گھر بند کر دیا جاتا ہے اور مدثر جو ہے اس کا بھی ان کے گھر, اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب سے یہ سارا معاملہ اوپن ہوا تھا تو کم تھا ان کے گھر آنا جانا, لیکن اب شادی پہ وہ یہاں پہ آیا, مہندی کی رات بھی وہ یہاں پہ رہا ہے. مہندی کی تقریب کے بعد مدثر رات بھر جاگتا رہا اور سدرا کے والد بتاتے ہیں کہ وہ صبح 4 بجے کے قریب مدثر کے پاس سے گزرے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ چھت کو گھور رہا ہے. وہ کافی دیر کھڑے رہے, انہوں نے 2-3 آوازیں بھی دی لیکن وہ پتہ نہیں کہاں کھویا ہوا تھا. ان کا کہنا ہے کہ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں ہے. اس کا یہ حلیہ دیکھ کے یا اس کی یہ حالت دیکھ کے میں بہت زیادہ پریشان ہوا. ظاہر ہے ان سب کو پتا تو تھا کہ کیا معاملات ہیں آپس میں, جو رشتے وغیرہ کے معاملات چل رہے تھے وہ خاندان کے تمام لوگوں کو رشتے کے معاملات کا پتا تھا. لہٰذا وہ مدثر کو آواز دیتے ہیں, اسے ہلاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ تم ابھی تک جاگ رہے ہو, کب سونا ہے, صبح بارات ہے اور تیاری کرنی ہے. جس پہ کہ مدثر کہتا ہے کہ میں اٹھ جاؤں گا ٹائملی اور تمام تیاری آپ کے ساتھ کروا دوں گا. لہٰذا وہ مہندی کی رات بھی ان کی طرف ہی سٹے کرتا ہے. ہو سکتا ہے کہ مہندی کی رات ہی اس کا کوئی اس طرح کا پلان ہو لیکن اسے موقع نہ مل سکا ہو, گھر میں مرد وغیرہ تھے. اور پھر وہ بارات کے دن یہ چھریوں کا جو انتظام ہے وہ اب بتا رہے ہیں جس شاپ سے تیز کروائی گئی ہیں, یہ بیسیکلی جو جانوروں کو ذبح کرنے والی چھریاں ہیں وہ ہیں. اب جہاں سے یہ تیز کروائی گئی ہیں وہ شاپ کیپر بتاتا ہے کہ یہ چھریاں ان کو 3 روز پہلے دی گئی تھی, یعنی جس روز ان کی لڑائی ہوئی ہے مہندی سے 1 روز پہلے, یعنی کہ مہندی سے 1 روز پہلے جو لڑائی ہوئی ہے دونوں خاندانوں کے درمیان, اس کے بعد ہی مدثر نے چھریاں ایک دکان کے اوپر تیز ہونے کے لیے یعنی تیز دھار ان کو لگوانے کے لیے دی تھی. اور یہ دونوں ہی چھریاں وہ اپنے ایک بیگ میں ڈال کے موٹر سائیکل پہ لے کے آتا ہے. موٹر سائیکل بھی اس کا اپنا نہیں ہے, اسی محلے کے کچھ لوگوں کا بتانا ہے کہ یہ کسی اور کا موٹر سائیکل تھا جو وہ ادھار لے کے گیا تھا اور کہا تھا کہ وہ تھوڑی ہی دیر میں واپس آ رہا ہے. اور پھر وہ چلا جاتا ہے ایک پولر پہ, ایک پولر سے پتہ کرتا ہے, پھر وہ دوسرے پہ 2-3 پولرز میں جاتا ہے, پھر کہیں جا کے اسے پتہ چلتا ہے کہ اس پولر میں سدرا موجود ہے. یعنی کہ ان لڑکیوں کو بھی جو بیوٹیشنز وغیرہ ہیں انہیں بھی پہلے مدثر نے پوچھا تھا جب پہلی دفعہ گیا ہے کہ یہاں پہ تیار ہونے کے لیے آئی ہے, سدرا اس کا نام ہے. جب انہوں نے بتایا کہ بالکل آئی ہے تو پھر اس کو کنفرم ہوا اور اس نے پوچھا کہ وہ کہاں بیٹھی ہے, جس پہ کہ انہوں نے اس کمرے کی طرف بھی اشارہ کیا کہ وہ سامنے والے میک اپ روم میں موجود ہے, جس پہ کہ اس نے سدرا کو دیکھ لیا تھا کہ وہ تیار ہو رہی ہے. پھر وہ باہر آتا ہے, آ کے سدرا کے والد سے بات کرتا ہے فون بند کر کے, پھر وہ چھریاں دونوں لے کے اندر جاتا ہے. اور وہاں پہ جتنی خواتین موجود تھی ہو سکتا ہے اسے دبوچتی تو یہ اتنا بڑا واقعہ نہ ہوتا, لیکن سب کی سب وہاں سے باہر نکل آئی تھی اور یہی وہ وجہ ہے کہ اتنا بڑا سانیہ رونما ہوا ہے. مدثر سدرا کو قتل کرنے کے لیے گھر سے 4 بجے ہی چلا گیا تھا اور سدرا کے والد کے ساتھ بھی رابطے میں تھا, انہیں بار بار پوچھ رہا تھا کہ بارات نکل آئی ہے, ہال میں کب تک پہنچنا ہے, یعنی کہ شادی ہال میں. سدرا کو قتل کرنے سے پہلے 3 بجے کے قریب یہ ان کے گھر بھی گئے ہیں, یعنی کہ ان کے والد سے ملنے کے لیے. مدثر اور اس کے جو والد ہیں وہ ادھر گئے تھے. تو یہ تمام معاملات سامنے آنے کے بعد اب سدرا کی والدہ یہ ضرور کہہ رہی ہیں کہ اس میں ان کے گھر والے بھی ملوث ہیں. اب وہ ہیں یا نہیں ہیں یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے, کیونکہ کوئی بھی والدین نہیں چاہتے کہ ان کی جوان اولاد اس طرح کا کوئی کام کرے کہ جس سے ان کے لیے بھی تکلیف ہو. ظاہر ہے مدثر نے نہ صرف سدرا کو بے دردی سے قتل کیا ہے بلکہ اس نے اپنے آپ کو بھی مضروب کیا ہے. اس حوالے سے سدرا کی والدہ کیا کہتی ہیں وہ بھی میں آپ سے شیئر کر دیتی ہوں. بہت جاستی ہوئی, مجھے انصاف دے دو, میں اپنے بچی کے لیے انصاف مانگ رہی, مجھے انصاف دے دو.
मैं कहाँ जाऊँ, किसका दरवाजा खटखटाऊं, कौन सी अदालतों में धक्के खाऊं, हम गरीब बंदे जाके, हमारे पे इतनी दौलत नहीं है कि हम करते फिरे। ये बच्ची तैयार हुई, बच्ची पार्लर में तैयार के, दुनिया पार्लर में जाती है नहीं, सब जावे, सब तैयार हो के हमें, जो हमारे साथ जस्ती जुल्म वो ऐसे किसी के साथ नहीं होया, किसी के साथ नहीं, हमें इंसाफ दे दो, उस बच्चे को कत्ल कर दो, जब हमें भी सुकून मिले। हाँ, हमने अपने कातिल का बदला, हमने अपने खून का बदला ले लिया, हमें भी खून के बदले खून ही चाहिए। सिद्रा की वालदा हैं जो कि इंसाफ इस तरीके से मांग रही हैं कि मुदस्सिर को कत्ल कर दिया जाए फौरी तौर पर, और उनका ये भी मुतालबा है कि जब उसे कत्ल कर दिया जाएगा तो मुदस्सिर किसी सूरत भी यहाँ पे दफन नहीं होगा, यानी कि राजापुर के कब्रिस्तान में जहाँ पे सिद्रा को दफन किया गया है। उनका ये कहना है कि जो एक स्टेटस लगाया गया था मुदस्सिर की तरफ से 4 बजे लगाया गया कत्ल करने से पहले, लेकिन वो पोस्ट 2023 की है, वो अब नहीं लगाई गई। वो कहती हैं कि ना इसे यहाँ पे दफन किया जाएगा, ना यहाँ पे इसकी मैयत लाई जाएगी, और इसके जो घर वाले हैं उनसे भी हमें खतरा है कि अब वो हमारे बाकी जो घर के अफराद हैं उनके ऊपर भी हमला कर सकते हैं। तो सिद्रा की वालदा तो इस वक्त इंसाफ मांग रही हैं कि ये लड़का जो अब कुछ बेहतर हो रहा है, यानी कि स्टेबल हो रहा है, आईसीयू में है लेकिन कदरे बेहतर है, इशारों से बातें कर रहा है, तो इसको फौरी तौर पर सजा दी जाए, और उन्होंने इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा भी किया है। सिद्रा के वालिद इस हवाले से सामने आए, वो भी बता रहे हैं, बोल लेके आओ, आजा मेरे साथ, आजा बोल ले कुछ, तुझे ले उम्रात का तूने इस्तकबाल करना है, उसमें शामिल रहे, इसका वालिद भी रहे, वालदा भी रहे, इसके भाई भी रहे, कोई बात नहीं की। मुझे कहने लगा मैं फूलों वाली जगह खड़ा, मैंने फोन किया ना आजा फूल लेने, इस्तकबाल करना, क्या क्या लेना फूल, बरातियों के लिए लेने। मेरी बेटी छोटी ने कहा था आपको मेरे लिए गजरे, बच्ची ने कहा था मेरे लिए गजरे लेके वहां पहुंचना। इस हवाले से जो पॉलर के ऑनर हैं वो क्या बताते हैं, क्योंकि उनके पास जो अंदर की सीसीटीवी है वो मौजूद है, जो कि उन्होंने पुलिस के हवाले भी की है, लेकिन वो जो सीसीटीवी है वो बहुत ही दिल दहला देने वाली फुटेजेस हैं। छुरा मारा है, फिर उसको निकाल के दोबारा मारा है, हाँ जी, फिर वो इस तरह जाने लगा, फिर दोबारा अंदर जाके उसे लॉक किया है, उसकी गर्दन काटी है और अपने आप को भी उसने जख्मी किया है। यहाँ बैठी थी, हाथ में सर उसके खंजर थे, 2 मेरे। राजापुर की यहाँ पर कोई फैमिली बच्चियों ने कहा है कि आपको नहीं पता ये लेडीज सलून है, आप किसकी वजह से अंदर दाखिला, आप चले जाएं। बच्चियों ने उनको बाहर जाने का कहा, फिर वो बाहर चला गया, फिर उसने टेलीफोन पे ना की है किसी से, अपने मोटरसाइकिल के ऊपर जिनसे उसने हमलावर हुआ, चुरियां थी जिससे बड़े जानवर ज़िबा किए जाते हैं, उसने वहां पर उनके कागज उतारे, सीसीटीवी कैमरे में भी उतार कर फिर वो अंदर दाखिल हुआ है, और आते ही उसने ना थ्रेट किया सबको, बस इतनी बात की है उसने कि अब तुम मेरे साथ क्या करना चाहती हो, अब तुम क्या चाहती हो। ये तो पॉलर के ऑनर जिनके पास असल सीसीटीवी मौजूद है पॉलर के अंदर की, वो खुद बता रहे हैं कि 2 दफा दिल पे वार किए गए, उसके बाद मुदस्सिर वापस आता है और फिर दोबारा से अंदर जाकर उस कमरे को लॉक कर लेता है जो कि मेकअप रूम था। लॉक करने के बाद फिर वो सिद्रा की गर्दन काटता है और अपने आप को भी मजरूब करता है। ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है जो इनके साथ इनकी हमसाई गई थी। उस हमसाई की जगह शायद इनकी कोई रिश्तेदार खातून होती तो ये इतना बड़ा सानिया ना रूनमा होता और उन्हें पता होता और कुछ बड़ा मामला हो सकता है। तो इनकी जो रिश्तेदार थी, कोई घर की खातून थी या सिद्रा की वालदा साथ होती, उनकी अपनी सगी बहन साथ होती, तो शायद ये तमाम चीजें ना होती। लेकिन इन्होंने भी बहुत बड़ी ये गलती की है, इसे ब्लंडर कहा जा सकता है कि सिद्रा के साथ एक हमसाई को भेज दिया कि वो तैयार होगी और खुद जो सिद्रा की वालदा है और उनकी छोटी बहन वो किसी और पॉलर से तैयार हो रही थी और सब लोग ये बिजी थे दुल्हन के साथ, कोई अपनी फैमिली में से नहीं गया और यही वो वजह थी कि जो मुदस्सिर को भी मौका मिल गया कि वो अपना टारगेट अचीव कर सकता है। सिद्रा की वालदा और पूरा मोहल्ला ये जानता है कि असल मामला क्या था, मुदस्सिर और सिद्रा का क्या आपस में रिश्ता था और ये रिश्ते के जो तनाज़ात थे वो कितनी दूर जा चुके थे कि आपस में दोनों खानदानों की दुश्मनी थी। सिद्रा की वालदा और इनके मोहल्ले के तमाम लोगों को पता है कि असल मामला क्या था, रिश्ते का तनाज़ा कितने साल से चल रहा था, दोनों एक दूसरे के दोस्त थे, पसंद भी करते थे, लेकिन इसके बावजूद ये जो दोनों घरों की खवातीन हैं इनकी अना जीत गई और ये रिश्ता नहीं हो सका। और इसमें सिद्रा की जो वालदा हैं वो नहीं चाहती थी किसी भी सूरत के सिद्रा का रिश्ता वो इस लड़के मुदस्सिर को किसी सूरत भी देंगी और उसका खमियाजा इस तरीके से इन दोनों खानदानों को अब भुगतना पड़ा है। मुदस्सिर की ज़हनी हालत ठीक नहीं थी। सिद्रा के वालिद बता रहे हैं कि मेहंदी की रात उन्होंने देखा कि वो अजीबोगरीब सूरत हाल में लेटा हुआ है, लेकिन
انہیں بھی اس حوالے سے کوئی تشویش نہیں ہوئی کہ خدا نہ خواستہ یہ کوئی نقصان نہ کر دے، کہ یہ رشتہ مانگ رہے تھے یا ان کے ساتھ جھگڑے ہو رہے ہیں تو کوئی بڑا کام نہ ہو جائے۔ اسی طرح جو سدرا ہے اس کے ساتھ بھی ایک ہمسائی کو بھیج کر بہت بڑی اس خاندان نے غلطی کی ہے۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔